سوال تراویح کے حوالے سے اور موجود ہے. دعائے تراویح چار رکعت کے بعد پڑھی جاتی ہے, اس کو دعائے تراویح نہ آتی ہو وہ کیا کرے؟ چار رکعتوں کے بعد جو ہے وہ اتنی ہی دیر بیٹھنا یہ مستحب ہے اور اسے ترویح کہا جاتا ہے. تو اس میں ضروری نہیں ہے کہ جو عام طور پر آج کل ہمارے ہاں دعائے تراویح جو ہے پڑھی جاتی ہے یہی پڑھی جائے, اور بھی کچھ ذکر و اذکار کیا جا سکتا ہے. بلکہ فقہا نے تو یہ بھی لکھا ہے کہ اس میں نوافل بھی ادا کیے جا سکتے ہیں, لیکن بہتر یہی ہے کیونکہ سارے یہ دعا پڑھ رہے ہوتے ہیں تو تمام مسلمانوں کے ساتھ مل کر ہمیں یہ دعا پڑھنی چاہیے. دعا نہیں آتی تو دعا سیکھ لینی چاہیے کہ جب ہم جو ہے وہ کچھ اور کر رہے ہوں گے تو عام پبلک سے ہم ہٹ جائیں گے, عام لوگوں سے ہٹ جائیں گے, تو یہ بھی اچھا نہیں لگے گا. تو لہٰذا یہ زیادہ بڑی بھی نہیں ہے, اس کو یاد کر لیا جائے. مل کے پڑھتے ہیں تو پڑھنے میں ویسے ہی یاد ہو جاتی ہے اگر بندہ ٹرائی کرے. لیکن آپ کے جواب سے یہ ان اسلام بھائی کو پتا چل گیا کہ جو یہ سمجھتے ہیں دعائے تراویح نہیں آتے تو تراویح پڑھنے نہیں جاتے, تو ایسا واجب یا فرض کوئی ایسی چیز نہیں ہے, اس کو پڑھنا ضروری نہیں ہے.